नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप सुनाई हीलिंग चैनल देख रहे हैं, आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे उलूम की जिसमें रूहानी रोग की बात करेंगे कि रूहानी रोग क्या होते हैं और किस तरीके से ये परेशानियां लग जाती हैं। जब इंसान को शौक़ होता है रूहानियत का, उस रूहानियत के शौक़ में वो जगह जगह जाता है, मुख्तलिफ लोगों के पास जाता है और उसे कोई मंजिल नहीं मिलती। बहुत से पीरों फ़कीरों के पास जब जा चुका होता है तो कुछ लोग दरगाहों के ऊपर बैठकर अपने ज़िक्र व वज़ाइफ के साथ साथ उनके अंदर जब दुनियावी लालच आती है तो फिर मामला सारे का सारा बिगड़ जाता है। और वो रूहानी लोग इस रोग इस तरीके से लगते हैं कि इंसान के ऊपर मुश्किलें तारी होनी शुरू हो जाती हैं, घर से परेशानियां, इनसाइड द होम आउटसाइड द होम। और फिर ऐसे लोग फ़कीरों दरवेशों की दरगाहों पे जाके बैठ जाया करते हैं और उन्हें भी फिर वहीं पे एक तस्कीन सी महसूस होती है और कई कई साल लोग दरगाहों पर बैठकर गुजार देते हैं। ये रूहानी लोग, ये रूहानी रोग, दोनों किस्म की कैफियत इनमें पाई जाती हैं। ये रूहानियत के भी होते हैं बंदे और इन्हें रूहानी रोग भी होते हैं। परेशानियां, उलझने, रुकावटें, मसाइल इनके घरों में बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि दुनियावी लालच जो होती है वो भी इंसान का बेड़ा गर्क कर देती है। रूहानियत में ऐसे ऐसे मसाइल आते हैं, ऐसी ऐसी परेशानियां आती हैं कि इंसान परेशानियों से उसका निपटना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ऐसी सूरत में आज हम आगाही देंगे आपको कि ऐसी परेशानियों से किस तरह निकला जा सकता है। वो कौन से ऐसे तरीका हाय रूहानियत हैं जिनको अपनाकर आप अपनी मनाजिर को तय कर सकते हैं, उन गलतियों का अदराक भी कर सकते हैं, उनके अंदर तसीह भी ला सकते हैं और रूहानियत भी सही तरीके से हासिल कर सकते हैं। दरगाहों पे हाजिरी के तरीक़ेकार को जब हम समझ जाएंगे या पीर फ़कीर दरवेश के पास बैठना सीख जाएंगे तो फिर हमें रूहानियत नसीब होगी। ये रूहानियत एक मकनातीस की तरह काम करती है। ये मकनातीसी एक ताकत होती है जो एक से दूसरे में ट्रांसफर होती है, दूसरे से तीसरे में होती है, तीसरे से चौथे में होती है और इंसान की सांसों के साथ इसका बड़ा गहरा तल्लुक होता है। बहुत से लोग दरगाहों पे जाते हैं, मुख्तलिफ मज़ारात पे हाजिरी देते हैं, मुख्तलिफ शराइन्स के ऊपर जाके जब वो जाते हैं बहुत कुछ पढ़ते हैं, बहुत कुछ करते हैं, लेकिन उसके साथ ही उन्हें बहुत सी परेशानियां भी आ जाती हैं। उन्हें पता नहीं चलता कि उनकी गलती कहाँ पे हुई है। आज उन गलतियों को हम इंडिकेट करेंगे और साथ साथ आपको आगाही देंगे कि किस तरीके से ये गलतियां जो हैं वो इनको सही किया जा सकता है और किस तरह कौन से रूहानी अमाल आपके लिए मौसर और बेहतर साबित हो सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो अंकल, आपको आवाज आ रही है? जी जी आ रही। कौन बोल रही है? मैं आयशा बात कर रही हूँ। आयशा जी, कहाँ से? जी कहाँ से बात कर रही हैं? हेलो। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी। हेलो। जी जी बोले बोले, बात करें। आयशा जी बात कर रही हैं? हेलो। हेलो। कॉल कट गई जी। तो हम बात कर रहे थे कि ये जो रूहानी रोग होते हैं, जब रूहानियत में इंसान कदम रखता है
تو اس کی دلچسپی بڑھتی چلی جاتی ہے، وہ اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ انسان اپنے قابو سے باہر ہو جاتا ہے. ان کیفیات کو کنٹرول کرنا، ان کو سمجھنا اس کے بس کی بات نہیں ہوتا جب تک کہ اچھا ٹیچر نہ ہو، اچھا روحانی رہنما نہ ہو. اگر اچھا روحانی رہنما ہوگا تو پھر صحیح طریقے سے وہ سمجھا سکے گا. اچھا پیر و مرشد ہوگا، اچھا استاد ہوگا تو وہ آپ کی غلطیوں کی تصحیح کرے گا. غلطیاں بعض اوقات دماغ سے بات نکل جاتی ہے، غلط ہو جاتی ہے، اور بعض اوقات پڑھنے میں اونچ نیچ ہو جاتی ہے، اور اس کی ساری مقدار، تعداد اور تصحیح یہ بڑی اہم ہوتی ہے. اور بعض جگہوں پہ غلطی سے کچھ الفاظ زبان سے ویسے بھی نکل جایا کرتے ہیں لیکن وہ اگنوریبل ہوتے ہیں. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ بندہ دیدہ دانستہ طور پہ اس کو پڑھ رہا ہوتا ہے، غلط کر رہا ہوتا ہے، لیکن اسے سمجھ نہیں ہوتی. تو اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے. جو آپ کے اسپریچل گائیڈ ہوتے ہیں وہ بڑی اہمیت کے حامل ہوتے ہیں. وہ ان روحانی روگ سے آپ کو نکالتے ہیں. یہ روحانی روگ بہت سے لوگوں کو بہت پیچھے لے جاتے ہیں. روحانیت ان کے اندر چل رہی ہوتی ہے لیکن اس روحانیت کی انہیں فہم و فراست نہیں ہوتی، انہیں اس کا شعور نہیں ہوتا. اسپریچل لہروں کا ان روحانی شعور جو ہے وہ بالکل نہیں ہوتا، لیکن اس کے اندر علم کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا ہوتا ہے، لیکن وہ ایک بے اثر قسم کی کیفیت اس کے اندر چل رہی ہوتی ہے جسے با اثر کیفیت نہیں کہتے. اندر کے علم کو با اثر بنانے کے لیے روحانی طریقہ ہے جو لرننگ ہے اس کو اپنانا ہوگا کہ آپ علم رکھنے کے ساتھ ساتھ علم کو آگے بھی ٹرانسفر کر سکیں. جب تک آپ کو علم کو سمانا نہیں آتا، اس کو اپنے اندر منجمد کرنا نہیں آتا، اس کو اپنے اندر پورے طریقے سے اس کو ایک اپنی کیفیت کے مطابق علم لینا نہیں آتا، اور اس کو پھر سنبھالنا نہیں آتا، پھر اس کا استعمال نہیں آتا، تو پھر اس علم کا کیا فائدہ. روحانیت میں بہت سے لوگ بڑے بڑے باوے، بڑے بڑے جبے کبوں والے علم سے خالی ہوتے ہیں. روحانی علم ان کے پاس نہیں ہوتا، دنیاوی علم ہوتا ہے. قرآن کریم کا علم ہو گیا، حدیث مبارکہ کا علم ہو گیا، یہ عالم فاضل سبھی لوگوں کے پاس ہوتا ہے. لیکن روحانی علم جو ہوتا ہے اس کا روحانیت سے اس کی وابستگی ہوتی ہے. قرآن کریم کے ذکر و وظائف کے ساتھ محبت کا طریقہ کار ہوتا ہے. اللہ کے اسماء الحسنہ کو سمجھنا ہوتا ہے. ان اسماء الحسنہ کو ان کے اوپر عمل پیرا ہو کے ہم اپنی روحانی سیرابی کرتے ہیں، روحانی بصیرت کو فروغ دیتے ہیں. روحانی جو لہر کے اندر انسان کے ذہن کے اوپر آتی ہیں وہ بڑی تمام قسم کی قوتیں ہوتی ہیں جو انسان کو سیراب کر رہی ہوتی ہیں، اسے مؤثر بنا رہی ہوتی ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں جی ڈاکٹر صاحب میں کچھ بات کر رہی ہوں، والدہ کا نام نائک بیگم ہے ٹسکا سے. جی ہاں وہ میں نے نا صدقہ رکھا ہوا روٹی اور تیل پانی دام کروانا تھا. ہاں رکھیں. کلثوم کیا نام بتایا؟ کلثوم، والدہ کا نام نائک بیگم. رکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چلو ٹھیک ہے جی، استعمال کریں، اللہ پاک کرم کریں گے. چلتے پھرتے سبق پڑھا کریں، چلتے پھرتے. اچھا ٹھیک ہے، انشاءاللہ. اللہ شکریہ، اللہ حافظ. السلام علیکم. آمین. ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ. جی السلام علیکم. جی روحانی علم کو جاننا بہت کچھ کتابوں سے جانا جا سکتا ہے، بہت سا علم آپ کے پاس ہوگا، لیکن اس کا پریکٹیکل اس کو اپنے اندر کس طریقے سے سمانا ہے یہ روحانی بندے بتاتے ہیں کہ آپ کو روحانی بصیرت میں
बेहतरी कैसे होगी, आपकी रूहानी नॉलेज जो है वो किस तरीके, हाउ टू गेन स्पिरिचुअल नॉलेज, इसके तरीके जब तक नहीं समझाए जाएंगे, इसकी मिकदार और तादाद जब तक नहीं समझाई जाएगी, जब तक आपके रूहानी जो आपका जो एक हिसाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपका रखा है, रूहानी बर्तन, हम इसे कहेंगे कि रूहानी जो ब्रेन है आपका, वो किस काबिल है, वो रूहानियत में किस तरह चलने वाला है, इसको देखना बड़ा ज़रूरी होता है। जब तक आपका ब्रेन रूहानी नहीं होता उस वक्त तक आप अंडरस्टैंड नहीं करते। जितने भी बड़े दुनिया के अंदर लोग गुजरे हैं, उनके ब्रेन के अंदर रूहानियत ही उन्हें साइंटिस्ट बनाती है, रूहानियत ही उन्हें डॉक्टर बनाती है, डॉक्टर इंजीनियर भी रूहानियत ही बनाती है, रूहानियत ही दुनिया का, लेकिन उसे सिर्फ और सिर्फ कुछ रूहानी बसीरतें और रूहानी शऊर उन्हें मैसर नहीं आता, लेकिन दूसरी तरफ उनकी रूहानी बसीरत चल रही होती है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर मोहम्मद काशिफ बात कर रहा हूँ, आपसे ना दम करा रहा था कानों के रिंगिंग का। अच्छा, अम्मी का नाम क्या है? जुबैदा बीबी। जुबैदा भी, हाँ जी बोले, क्या आप कहते हैं? जी वो कानों की रिंगिंग का ना आपसे दम करवा रहा था ना, हाँ जी, तो वो आज 7वां दम था, तो वो करवाना था आपसे, और तेल पानी भी लिखा हुआ है। आप कानों की आवाज़ों का सुनाएं पहले, क्या हाल वाल है? जी डॉक्टर, पहले ना 3-4 आवाजें आती थी, अब ना पिछले 2 हफ्ते से ना सिर्फ एक आ रही है, लेकिन उसमें भी ना आस्ता आस्ता से ना कमी आ रही है, लेकिन आस्ता से इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगी। अभी 7वां दम में ना अभी 11 दम आपके बताए थे। हाँ, इसमें जो है ना, देखो सुबह दोपहर शाम मेरा तेल लगा के ना हाथ को ऐसे मल के दोनों तरफ बिस्मिल्लाह रहमान रहीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ऐसे 3 दफ़ा सुबह दोपहर शाम कान के बाहर लगा के मारा करें, ठीक है? अंदर से वो कुव्वत जो है किल होती जाएगी, आहिस्ता आहिस्ता ये कुव्वतें होती हैं। बहुत से लोगों के साथ ये कानों के मसाइल होते हैं और बड़े बड़े सारी ज़िंदगी कई लोग गोलियां खा रहे हैं साइकेट्रिस्ट के पास जा के, लेकिन उनका इलाज नहीं होता। लेकिन ये आपको अल्लाह का करम है, अल्लाह बस आपकी खुश नसीबी है, कुदरती राब्ता आपने कर लिया। लेकिन इंशाल्लाह अल्लाह के फजलो करम से कोशिश करेंगे कि आपकी जान इससे जल्दी से जल्दी छूटे, ठीक है? 75% आपको फायदा मेरे हिसाब से इतने हफ्ते। हाँ जी, इतना हो गया, अल्लाह का शुक्र है। हाँ, वरना ये किसी इससे भी देखे बेहतर ही है। हाँ, इससे बेहतर ही होगा, अल्लाह पाक मजीद बेहतर फरमाएंगे। और ये कंप्लीट इसका इलाज करवा लेना, जब तक ये खत्म ना हो आप जारी रखना। 11 बताएं 11 से जान छूट जाएगी, फिर भी आप 15 दिन फिर महीने बाद राब्ता रखें, ताकि इसकी 6 महीने आपको रिंगिंग नहीं आएगी ना कानों में, समझ लो। फिर आपकी किसी तरीके से आएगी, सूतक की जगह पे जाएंगे, मरग की जगह पे जाएंगे, बड़ा गोश्त खाएंगे, फिर ये थोड़ी सी लहर आ सकती है। हाँ, और क्या कहना चाहते हैं? जी ये अभी दम करवाना था और तेल पानी भी रखा हुआ था। रखें, यूनिवर्सिटी में है कि घर में है? जी तेल पानी भी रखा हुआ और मेरे कानों पे ना हाथ रखा हुआ, दम कर दिया। बिस्मिल्लाह। चलो ठीक है जी। और डॉक्टर साहब सदका बता दीजिएगा। सदका सिरी पाए इस दफा रखें आप, बकरे के सिरी पाए। हाँ चले जी, चल थैंक यू सो मच। ठीक जी बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। तो बात हो रही थी रूहानी कैफियत की, कि रूहानी रोग जब लगते हैं तो ये क्या इससे नतीजे निकलते हैं। इसमें बहुत से लोग दरगाहों पे कई कई सालों से बैठे हैं, लेकिन उनका रूहानी बर्तन खाली का खाली है। लालचें, इंसान को रूहानियत में जो लालच होती है ना, वो बंदे को ले दे कर जाती है। जब इंसान के अंदर लालच आ जाती है, पैसा दौलत माल गनीमत, तो फिर मामलात ख़राब होने शुरू हो जाते हैं। तो इसमें सबसे बुनियादी चीज़ अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में अपने आप को मैब रखना, यही कामयाबी और फलाह का रास्ता है।
جب آپ لالچ لے آتے ہیں، اب ہمارے پاس بے شمار کیسز آتے ہیں، لیکن اس میں سے ہم نے جس کو بتا دیا دوبارہ اس سے رابطہ نہیں کیا، کرے نہ کرے، شافی اللہ کی ذات ہے، لیکن جو کرتے ہیں، جو ہوتے ہیں، وہ بالکل اللہ کے کرم سے، جو ایک دفعہ بول دیا دوبارہ پھر اسے دوسری بات نہیں کہتے، صدقات عمل بتاتے ہیں جو ہمارے سمجھ میں آتے ہیں، فہم و ادراک میں آتے ہیں، جو اللہ کی طرف سے بصیرت عطا کردہ ہے، اس کے مطابق جو چیزیں آتی ہیں اس سے آگاہی دی جاتی ہے تاکہ مسائل کا حل نکلے، پریشانیوں کا حل نکلے، اور وہ خاص ورد و وظائف اور خاص قسم کے اذکار ان کو اپنایا جاتا ہے، انہی کے فیض سے یہ ساری چیزیں چلتی ہیں، اللہ کے کلام کے فیض سے ہی یہ قوتیں نکلتی ہیں۔ وہ لوگ بھی بیٹھ کے تسبیح کڑکا رہے ہوتے ہیں اور ذکر و وظائف کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ ذکر و وظائف ان کے حلق سے ان کے قلب کے اندر نہیں جاتے، ان کے قلب تک ان کی رسائی نہیں ہوتی، بس اوپر اوپر ہی ہوتی ہے، وہاں پھر وہ بات نہیں بنتی جب تک کہ آپ کے اندر سرکٹ پورا یہ ایک روحانیت کا آپ کے پورے بدن کے اندر صلاحیت نہیں کرتا، یہ چکر پورا نہیں گھومتا اس ذکر کا، اس کیفیت کا، اس وقت تک روحانیت ٹرانسفر نہیں ہوتی۔ بہت سے علامے، بہت سے مفتی، بہت سے لوگ اس میں اعظم بتا رہے ہوتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہے ہوتے ہیں، اور لوگ دھڑا دھڑ اللہ کی محبت میں ان کے پیچھے لگے ہوتے ہیں، لیکن نتیجہ ان کا کچھ نہیں نکلتا، ذکر کر کر کے اک گئے ہوتے ہیں۔ قرب ربانی کے لیے اچھا استاد بہت ضروری ہوتا ہے جو آپ کو صحیح طریقے سے گائیڈ کر سکے، روحانی رہنمائی دے سکے، اسپرچل نالج رکھتا ہو، ہاؤ ٹو گین نالج، ہاؤ ٹو ایکسپلین نالج، ہاؤ ٹو ڈلیور نالج، اصل ڈلیور کرنا ہے کہ آپ کے رزلٹ کیسے ہیں۔ تو ہمارے لوگ بہت کچھ کچھ پڑھ رہے ہوتے ہیں، بہت کچھ پڑھ رہے ہوتے ہیں، لیکن اس کے اجر و ثواب صحیح العقیدہ کو، جس طرح میں پہلے بھی کہتا ہوں، ہر صورت میں ہوتا ہے، لیکن اس کے روحانی فائدے خاطر خواہ نہیں ہوتے اور معاملات بگڑتے چلے جاتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں روحانی لوگ روحانیت جب سیکھ رہے ہو تو پھر آپ کے قلب کے اوپر کیفیت طاری ہونی چاہیے، آپ کے بدن کے اوپر کیفیت طاری ہونی چاہیے، آپ کے دماغ کے اوپر کیفیت طاری ہونی چاہیے۔ جب دماغ کے اندر تذبذب ہوگا، ایک طرف ہوگا کہ لنگر ملے مجھے، ایک طرف ہوگا کہ مجھے لوگ سلام کریں، ایک طرف ہوگا میرا کوئی لوگ ادب کریں، یہ چیزیں ساری چھوڑ کے ادب، اور یہ چیزیں جتنی بھی ہیں ادب سے ملتی ہے ساری چیز۔ جو روحانیت میں لوگ ادب کر رہے ہوتے ہیں، کسی بھی بندے کا جو روحانی بندہ ہوتا ہے اسے ہر صورت میں اللہ کا کرم ملتا ہے، لیکن روحانی بندے کا، نہ کہ آپ حلیہ دیکھ کے دیکھتے ہیں کہ اس کو اندر کیفیت ہی نہیں، اس کے اندر ذکر کی لہر نہیں، وہ اللہ کا صحیح بندہ نہیں۔ تو یہ باتیں بڑی غور طلب ہوتی ہیں، اس کا پرسیپشن سے بڑا تعلق ہے۔ جب آپ کی پرسیپشن، اسپرچل پرسیپشن صحیح ہو جائے گی، پھر ساری چیزیں اللہ کے کرم کے مطابق چلتی رہیں گی۔ یہ ذکر و فکر کی یہ فقیرانہ لہر، یہ ایسے اجاگر نہیں ہوتی، یہ بہت ہی منازل کے بعد جا کے بندے کو مقام ملتا ہے، جب انسان اپنے لونوں سے اللہ کا ذکر کرنا شروع کر دیتا ہے۔ ابتدائی مراحل میں تھوڑا تھوڑا ذکر، آہستہ آہستہ صراط مستقیم کی پگڈنڈی کے اوپر جس طرح گامزن ہوتا ہے، اس کے ذکر و وظائف آہستہ آہستہ بڑھتے چلے جاتے ہیں، بڑھتے، اور ذکر و وظائف تبدیل ہوتے جاتے ہیں، اس کے اندر آہستہ آہستہ چاشنی اور مکس اپ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ جب مکس اپ شروع ہو جاتے ہیں تو پھر درویشی کی لہریں، اصل چیز آپ کی بنیاد، آپ کے پیر و مرشد، وہاں سے جیسی کیفیت چلی اسی کیفیت کو آپ لے کے آگے چلے تو پھر تو ہے فلاح۔ لیکن روحانی استاد آپ کا وہ ذکر کی کیفیت سے مالا مال ہونا چاہیے، وہ ذکر کو ہمہ وقت اس کے لوں سے ذکر الہی کی کیفیت چلتی ہوئی محسوس ہو۔ جب آپ قرب میں بیٹھے ہیں تو کم از کم 40 دن اگر اس کے قریب بیٹھے ہیں تو آپ کے جسم کو پوری لہر ملنی چاہیے اللہ کے کرم کی، بغیر پڑے خود سے اس کے اندر ایک جھوم آئے، اللہ کے ذکر کی کیفیت آئے، ایک اللہ کے ذکر کا سرور خود بخود داخل ہو جائے۔
تو پھر ہوتی ہے فقیری. اب بہت سے لوگ جا کے بیٹھے ہوتے ہیں اور بڑی ہنسی آتی ہے کہ یہ روحانی روگ لے کے بیٹھے ہیں اور انہیں کلیئر کرنے والا کوئی نہیں, اور کئی کئی سال درگاہوں پہ گزار دیتے ہیں, لنگر لیا اور لپیٹ کے گھر کو چلے گئے. اور بہت سے لوگوں کو دیکھا, بے شمار حاضری درگاہوں کے اوپر رہی اور مختلف لوگوں کو روحانی روگ میں دیکھا. تو اسی روگ کو دیکھ کے آج مجھے یاد آئی, تو ایک بندے نے میرے ساتھ بات کی اسی روگ کی, تو پھر میں نے کہا کہ اس کو آج ٹاپک بنا کے اس کے اوپر بات کرتے ہیں. یہ روحانی روگ, یہ لنگر کی لت بعض جگہوں کے پر لگ جاتی ہے, چلے گئے بس لنگر کھایا اور خوش ہو گئے, پیر صاحب کی خوب مدح سرائی کی اور خالی کے خالی واپس آ گئے. اصل ذکر کی بات ہے, اصل اللہ کا ذکر قلب کی کیفیت سے جاری ہو جائے تو یہ اس سے بڑی خوش قسمتی کوئی نہیں ہوتی, کیونکہ اللہ کے قرب کے لیے اللہ کا ذکر بڑا ضروری ہوتا ہے. اس وقت تک اللہ کا بندہ اللہ کے قرب میں داخل نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے قلب کے اوپر اللہ کا ذکر طاری نہ ہو, اور اس ذکر کی کیفیت ہمہ وقت جاری و ساری نہ ہو. تب جا کے یہ کیفیت جو ہے بندہ امر ہوتا ہے. تو اس میں بہت سے لوگ اپنے آپ سے دھوکہ کر رہے ہوتے ہیں, انہیں شعور نہیں ہوتا, وہ پیروں فقیروں کے پاس بھی جاتے ہیں لیکن خالی کے خالی آ جاتے ہیں. ضرورت اس امر کی ہوتی ہے کہ انہیں اسپرچل گائیڈنس, اگر آپ علم کو بڑھانا چاہتے ہو, اگر آپ اپنے اندر تقوی اختیار کرنا چاہتے ہو, اپنے اندر روحانی بصیرت چاہتے ہو, تو پھر ذکر فکر والے بندوں کے ساتھ ضرور ملیں. اور جتنا ادب سے چیز ملتی ہے اتنی کسی چیز سے نہیں ملتی. اور ہر ایک کے ہاتھ نہ چومتے جائیں, اس کے بھی چوم لیے, اس کے بھی چوم لیے, ادھر بھی چلے گئے, یہ بھی ایک بہت بڑی غلطی ہوتی ہے. جہاں آپ گئے درگاہوں پہ ضرور جائیں, ادب بجا لائیں, لیکن جس پیر و مرشد کے پاس آپ رہیں اسی کے ہاتھ کے سوا آج تک ہم نے اپنے بابا جی اور بڑے بابا جی کے علاوہ کسی کا ہاتھ نہیں چوما. روحانی اعتبار سے, روحانی اعتبار سے جب ہاتھ کو بوسہ دیا جاتا ہے تو روحانیت ٹرانسفر ہوتی ہے اپنے کسی بھی پیر و مرشد کی. جب آپ, یہ بھی بہت بڑی بات ہوتی کہ روحانیت گین کرنے کا یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے روحانی پیشوا, روحانی رہبر کا ادب بجا لاتے ہو دل سے, تو آپ کے اندر وہ قوتیں خود بخود پلٹ آتی ہیں. اور بعض اوقات صاحب دربار یا صاحب روحانیت کوئی بھی بندہ کچھ علم نہیں دینا چاہتا تو پھر بھی وہ بعض اوقات ٹرانسفر ہو جاتا ہے. لیکن آپ کو ایک ہی جگہ پہ جہاں آپ کا استاد ہے اس کا احترام بجا لائیں تو پھر آپ کو روحانی روگ نہیں لگیں گے, ورنہ روحانی لوگ لگتے رہیں گے. کیونکہ درگاہوں پہ آپ جتنی جگہ بھی جائیں بڑی اچھی بات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیضان اور فیض و برکات کا سر چشمہ ہوتی ہیں. جہاں جس اللہ کے بندے نے اللہ کا ذکر بجا لایا, اور میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ ذکر فکر کی کیفیت جاری رہتی ہے, اور وہاں لوگ آتے جاتے ہیں, ان کی حاجات بھی اللہ رب العزت پوری کرتے ہیں. کیونکہ وہاں پہ قرآنی لہر کی قوتیں چل رہی ہوتی ہیں, کلمہ طیبہ چل رہا ہوتا ہے, اللہ کا ذکر و وظائف چل رہے ہوتے ہیں, کوئی کچھ پڑھ رہا ہوتا ہے, کوئی کچھ پڑھ رہا ہوتا ہے, اسی کے اندر آپ کے روحانی روگ بھی ساتھ ساتھ چل رہے ہوتے ہیں. لیکن جب آپ ایسی جگہوں کے اوپر بیٹھ کے ادب بجا نہیں لائیں گے یا نیت آپ کی کچھ اس میں خلل ہوگا تو پھر کامیابی نہیں ہوتی. پھر پریشانی پریشانی پریشانی. روحانی ادراک, بصیرت, یہ چیزیں نہیں ملتی. بہت سے لوگ روحانیت میں بہت سے آنکھیں بند کر کے بہت کچھ دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور یہ غلط اور صحیح پہ مبنی ہوتا ہے. یہ بھی روحانی روگ ہوتے ہیں. آنکھیں بند کر کے لوگ بیٹھ جاتے ہیں اور سارا سارا دن بیٹھے رہتے ہیں, وہی سو جاتے ہیں. تو یہ بھی ایک روحانی روگ کی قسم ہوتی ہے. آپ تھوڑی دیر کے لیے جب آپ مراقبے میں جاتے ہیں تو اس میں اس مراقبے کی پڑھائیاں بڑی ضروری ہوتی ہیں. جب آپ مراقبے میں جس طرح جاتے ہیں, آپ کے سامنے کچھ ذکر رکھیں گے کہ مراقبہ آپ نے
किस तरीके से करना है और किस तरह ये रूहानी रोग आपके हट सकते हैं, इसके बारे में आपको बताएंगे, आगाही देंगे कि वो कौन से ज़िक्र वज़ाइफ हैं जिनसे आप अपनी रूहानी रोग, लेकिन हर बंदे का रूहानी रोग एक दूसरे से मुख्तलिफ हो सकता है, उसके मोरसी एतबार से, उसके रूहानी पस मंज़र से, उसके पीरो मुर्शद की कैफियत के मुताबिक जैसे जैसे उसे आगाही दी जाती है। हमारा काम है बंदे को ट्रैक पे चढ़ाना। जो ट्रैक से गिर गया है या उससे बाहर हो गया है, उसको ट्रैक पे लेके आना, उसको सुधारना, उसकी रूहानी बसीरत को फ़रोग दिलाना, और वो ज़िक्र किस तरीके से किए जाए, वो असबाक में गलतियाँ किस तरीके से रिमूव की जाए। इन गलतियों को, मोटी मोटी गलतियों को अगर आप सही कर लेंगे तो फिर काफ़ी फ़ायदे होंगे, क्योंकि रूहानी बसीरतें, जो रूहानी कैफियत को हासिल करना बड़ा ही आसान है, क्योंकि रूहानी बसीरत, जो रूहानी कैफियत पीछे ताकत चल रही होती है ना, वो अदब से आपको मिलती है, और वो बंदा राजी हो ना हो लेकिन आपको ताकत ट्रांसफ़र हो जाती है उसके माहौल से, उसके कुर्ब से, उसकी मोहब्बत से, उसके पास बैठने से, उसकी सोबत से। ये सारी चीज़ें, ये आपके रोग जो हैं वो मिट सकते हैं और आपको अदराक आ सकता है। वो कैफियत जो आपको मिलती है उसमें बहुत सी चीज़ें एक साथ चल रही होती हैं, बहुत सी कैफियत चल रही होती हैं, बहुत से मसाइल चल रहे होते हैं, लेकिन उनका हल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो कुरान के अंदर रखा है, ये हमारे पास, जो मैं समझता हूँ कि ये रूहानी बसीरत का तरीका, रूहानी आगाही का तरीका, काफ़ी लोगों को मैंने आगाही दी, 400-500 के करीब लोगों को, जो दीगर पीरों के मुरीदैन थे और उनकी हालत खस्ता हो गई। जब उनकी पकड़ शुरू होती है तो उस पकड़ को छुड़ाना बड़ा मुश्किल होता है, किसी की आह को छुड़ाना बड़ा मुश्किल होता है। ये रूहानी पकड़े भी बाज़ लोगों के ऊपर, जो ये लोग होते हैं ना रोगी, ये किसी गिरफ्त में भी होते हैं, किसी पकड़ में भी होते हैं, किसी बद्दुआएं भी होते हैं बाज़ औक़ात, तो फिर ये इसको हटाना हर बंदे के बस की बात नहीं होती। कई तरह से ये पकड़ें होती हैं, फ़कीरों की पकड़ें, दरवेशों की पकड़ें, माँ बाप की पकड़ें, गुस्ताखियाँ करते हैं बाज़ औक़ात औलाद, फिर बाज़ औक़ात अल्लाह की तरफ से पकड़ आ जाती है। हालांकि वालिदैन कभी बद्दुआ नहीं देते, लेकिन फिर भी बाज़ औक़ात गिरफ्त ऐसी आती है, जो दरवेश अल्लाह के बंदे होते हैं, उनकी पकड़ से फिर जान नहीं छूटती। उधर उनकी माफ़ी कराना, ये माफ़ी के तरीके रूहानियत में, ये बड़े आसान तरीके से उनकी माफ़ी जब होती है तो फिर वो सीधे रास्ते पे चल पड़ते हैं। तो ज़िक्र रूहानियत में जब आप किसी दरगाह पे जाते हैं, तो इसमें आज हम आपको ज़िक्र का तरीका बताएंगे कि वो ज़िक्र आप किस तरीके से करते हैं। आप बाज़ औक़ात दरगाह की तरफ आप बैठे हैं जिस तरह, तो फिर आप ज़िक्र आंखें खोल के भी करते हैं, बाज़ औक़ात बिल्कुल सांस ऐसे नहीं लेते, बिल्कुल बंद, बिल्कुल बंद करके, और बाज़ औक़ात बिल्कुल आंखें बंद करके। जब आप कोई चीज़ देखना चाहते हैं, लेकिन हर बंदे को ये चीज़ें नज़र नहीं आती। कोई बंदा कहे कि उसे नज़र, इसके बहुत से तरीके मैंने किताबों में लिखे हैं, बहुत सी चीज़ें किताबों के अंदर दर्ज की हैं कि वो कौन से तरीका है रूहानियत है, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको, इसमें काफ़ी चीज़ें मैंने किताबों में 18-20 किताबें जिनके अंदर बहुत सा तज़किरा किया है कि आप किस तरीके से दरगाहों पे जाएं। तो इसमें दरगाही फजीलतें किताब लिखी है कि वहाँ से फैज़ कैसे हासिल करना है, किसी अल्लाह वालों की किसी जगह बैठक जहाँ चिल्ला कशी की होती है वहाँ से फैज़ हासिल कैसे करना है, क्योंकि ये कुव्वतें जहाँ जहाँ अल्लाह के मद्दे बैठते हैं वहाँ पे असर रहता है। अब जिन्नात की कैफियत जिसके ऊपर भी तारी हो, जहाँ मैंने 2-4 घंटे जहाँ बैठा हूँ, वहाँ पे अगर किसी के अंदर जिन्नात है तो लाजमी वहीं पे हाजिर हो जाएगा। आखिर क्या है ये? यही कुव्वतें दरगाहों के ऊपर होती हैं, वो अल्लाह के कलाम की तासीर होती है। मरने के बाद वो जो ज़िक्र व वज़ाइफ की कैफियत है वो ज़ायल नहीं होती, लेकिन उसे हासिल करने वाले जब गलती करते हैं
تو انہیں روحانی روگ لگ جاتے ہیں. ان روحانی روگ کا حل اور معافی تلافی کا طریقہ 2 رکعت نماز نفل برائے حاجات و تمنا، اس کے ساتھ اس کا اسم اعظم، اس کی تعداد مقدار، اور پھر اس سے اسے خلاصی ملتی ہے اور اس کی جان پھر چھٹ سکتی ہے. جہاں کسی کی بھی پکڑ ہو، کسی کی وجہ سے ہو یا اپنی اس کی وجہ ہو، تو اس کا حل اسی پروگرام کے ذریعے آپ حاصل کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور سبھی کو خوش رکھے. جو دیکھ رہے ہیں ان پہ کرم فرمائے. اس چینل